پڑھنے کے ساتھ ایک ذہن میں رکھ لیں, اچھا انسان اور اچھا مسلمان بن کے جانا ہے, اور اچھا حضور کا امتی بن کے جانا ہے, اور حضور کی امت کے ان غریبوں بے سہارا لوگوں اور نوجوانوں کے کام آنا ہے جن کے پاس یہ فیسلٹی نہیں جو آپ کو ملے. آپ جو بھی سیکھیں اس کو بالکل اخلاص کے ساتھ, نیت کے ساتھ سیکھیں بھی, اس پہ عمل بھی کریں, اور جتنا سیکھیں اتنا عمل کریں بس, اور اپنی زندگیوں میں اس کو داخل کر دیں. اور اپنے علم پر عمل کرنا یہ مردانگی ہے, اور اپنے علم سے کو بھول جانا یہ مردانگی نہیں ہے. جو اتنا سیکھ کر جائیں اس پہ ساری زندگی عمل کریں, پھر لوگوں کو سکھائیں, لوگوں کو بتائیں, اور دعوت ہمیشہ دیتے رہیں, یہ مصطفی اسٹوڈنٹس موومنٹ کا شیوا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا ہم مناصر ہو, آپ کی مدد فرمائے, آپ اچھا سیکھیں, اچھا پڑھیں, کامیاب ہوں, اور ملک اور قوم اور حضور کی امت کے لیے عظیم سرمایہ بنیں. وما علینا الا البلاغ.